अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले तो बात करते हैं बच्चों की नेशनलिटी का प्रोसेस और कागजात। इस पे काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहे हैं और इस पे डिटेल के साथ मैं आपको बताऊंगा क्या प्रोसेस है, कौन से तरीके हैं। इस पे बात करेंगे इंग्लैंड इलीगल इमिग्रेंट्स की गिरफ्तारियां, डिपोर्ट, फरार और रोपोश। इस पे बात करेंगे स्पेन मैरिज सर्टिफिकेट, अहम प्रोसेस, कुछ अहम मालूमात है जो आप लोगों के दोस्तों के काफ़ी इस टॉपिक पे कमेंट आ रहे हैं, उस पर बात करूंगा। और आखिर में आप लोगों के साथ शेयर करूंगा स्पेन असाइलम सीकर्स का जो सीटा है या रिफ्यूजी का सीटा है, उस पर एक मतवक्को एक्शन मतवक्के है। इस पे बात करेंगे। काफ़ी दोस्तों के कमेंट मुझे भी आ रहे हैं कि सीटा नहीं मिल रहा है, क्या तरीकाकार है, किस तरह हम निकाल सकते हैं। तो इस टॉपिक को कवर करूंगा वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको ये बताता चलूं कि आज लिंक कौन कौन से आप लोगों के साथ मैं शेयर कर रहा हूं। दो अहम लिंक है जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। इंग्लैंड इलीगल इमिग्रेंट्स की गिरफ्तारियां, डिपोर्ट से रिलेटेड, इसके साथ साथ स्पेन अजील और साइलम सीकर्स का जो सीटा है, इस पे मुतवक्की जो एक्शन है उसका लिंक। ये दोनों लिंक आपको नीचे बिलतरतीब मिल जाएंगे, आप खुद भी इनको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं कि बच्चों की नेशनलिटी का प्रोसेस और कागजात। दोस्तों बच्चों की नेशनलिटी के दो प्रोसेस हैं। एक प्रोसेस आपको मालूम है कि अगर बच्चे यहाँ पे पैदा होते हैं उनका प्रोसेस कुछ और है, और एक बच्चे अगर आउट ऑफ कंट्री, फॉर एग्जांपल अपनी होम कंट्री में पैदा होते हैं, वालदैन को पासपोर्ट मिल चुके हैं, और उनका प्रोसेस। वो जो आउट ऑफ कंट्री पैदा होते हैं बच्चे और उनका प्रोसेस, वो तमाम हम कई मरतबा टॉपिक शेयर कर चुके हैं कि वहां पे एम्बेसी में किस तरह पासपोर्ट अप्लाई करने हैं और जहां पे उनको बुलवा के किस तरह करना है, और वो तमाम प्रोसेस पे हम बेशुमार वीडियो बना चुके हैं। अगर आप उस टॉपिक को जो है वो सुनना चाहते हैं तो लास्ट मंथ की जो वीडियो और उससे लास्ट मंथ की, यानी कि पिछले 2-3 महीनों में काफी ज्यादा इस टॉपिक को कवर किया गया है। और जो बात रह जाती है कि यहाँ पे बच्चे पैदा होने की, तो उनके भी दो आगे तरीके हैं। एक ये कि अगर वालदैन को पहले मिल जाए और उनको अब बाद में आपने दिलवानी है, या अभी वालदैन को नहीं मिली और बच्चे यहाँ पे पैदा हुए हैं, और आपको पता है कि बच्चे अगर यहाँ पे पैदा हों तो उनको जो पहला रेजिडेंट कार्ड मिलता है, जैसे वो 1 साल का कंप्लीट होता है तो वो यहाँ पे नेशनलिटी अप्लाई कर सकते हैं, तो उसका अलहदा से प्रोसेस है। अब यहाँ पे काफी फैमिलीज को और काफी दोस्तों को कंफ्यूजन है, खासतौर पे वो जो काफी ज्यादा दूर दराज एरिया में रहते हैं, जहां पे इतनी ज्यादा हमारी कम्युनिटी नहीं है और मेल जोल नहीं है, जिसकी वजह से वो लैक ऑफ इंफॉर्मेशन, काफी चीजों का उनको इल्म नहीं है। सबसे पहले तो आपको बताता चलूं कि जब आपका बच्चा यहाँ पे पैदा होता है, उसके लाजमी तौर पे अपनी होम कंट्री के डॉक्यूमेंट बनवाना आपके लिए जरूरी होते हैं, अगर वालदैन के पास अभी नेशनलिटी स्पेन की नहीं है। अगर नेशनलिटी है तो वो डायरेक्ट नेशनलिटी की तरफ उनको ले जाते हैं, लेकिन मैं फिर भी आपको रिकमेंड करूंगा कि अपनी होम कंट्री के लाजमी तौर पे बच्चे के डॉक्यूमेंट बनवाएं। उससे आपको बेनिफिट ही होगा, उसका कोई नुकसान नहीं है। कल को अगर आप अपने बच्चों को किसी ऐसे मुल्क में लेके चले जाते हैं जहां पे डबल नेशनलिटी का कानून है पाकिस्तान के साथ, इस तरह से आप जो है वो डबल नेशनलिटी अपने बच्चे की वहां पे रख सकते हैं, और उस कंट्री में जाके अपनी स्पेनिश नेशनलिटी को कन्वर्ट करवाने के बाद, जो कि अमूमन तौर पे 5 साल का टाइम शेंजन स्टेट के अंदर है, और बाकी भी इंग्लिश ममालिक में भी तकरीबन अप्रॉक्सीमेटली यही टाइम है, आप वहां पे चेंज करवा के बेनिफिट उठा सकते हैं डबल नेशनलिटी का। ये एक रुख है, इसके अलावा भी काफी बेनिफिट है। इसके साथ साथ आपको ये बताता चलूं कि जैसे आपके बच्चे के पास नेशनलिटी आ जाती है अपनी होम कंट्री की, पाकिस्तान की, उसका आईडी कार्ड बन जाता है, उसका पासपोर्ट बन जाता है। ये मैं प्रोसेस आपको बताने लगा हूं कि अगर अभी तक अपने वालदैन को नेशनलिटी स्पेन की नहीं मिली और जहां पे बच्चे पैदा हुए हैं, अब उनकी नेशनलिटी आपने लेनी है, तो 1 साल जैसे मुकम्मल होता है तो आपको मालूम है वो आप अप्लाई कर सकते हैं। आप नतारियों के पास भी जाके खुरामिंतो करवा सकते हैं, डायरेक्ट जहां पे रजिस्टर सिविल है, जहां पे आपकी पतरौना में तो चल रही है, वहां जाके भी सीटा लेके आप उनकी खुरामिंतो करवा सकते हैं। यहाँ पे प्रोसेस क्या है? प्रोसेस यही है, और सबसे अहम जो डॉक्यूमेंट है, बच्चा क्योंकि यहाँ पे पैदा हुआ होता है और जहां पे जिस रजिस्टर सिविल ने उसका बर्थ सर्टिफिकेट इशू किया है, अगर तो उसी जगह पे है तो फिर जरा प्रोसेस मजीद आसान हो जाता है। अगर उस जगह पे नहीं, आपने अपनी रिहायश चेंज कर दिया, किसी और रजिस्टर सिविल के पास चले गए हैं, तो फिर भी इतना ज्यादा लेंथी नहीं रहेगा, वो बाई डाक उनसे सारा बर्थ सर्टिफिकेट नया इशू करवा लेंगे।
یہاں پہ آپ نے برتھ سرٹیفکیٹ ایشو کرواتے وقت جو ہے اپنے والدین کے تمام ڈاکومنٹ، وہی تمام چیزیں جو بچے کا فرسٹ ٹائم پیدا ہوتے ہوئے برتھ سرٹیفکیٹ بنا تھا، اسی طرح کا ایک پروسیس ہے جو آپ نے کمپلیٹ کرنا ہے، اور کوئی بھی ڈاکومنٹ آپ کو اپنے ہوم کنٹری سے منگوانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ آپ کا بچہ یہاں پہ پیدا ہوا ہے۔ اب یہاں پہ وہ بچہ پیدا ہونے کے بعد وہاں سے برتھ سرٹیفکیٹ جیسے آپ کا ایشو ہوتا ہے نیا بچے کا، جو کہ آپ کی اپلیدس کے ساتھ ہوتا ہے، تو پھر آپ ڈائریکٹ پولیس یا نیشنل جا کے بچے کے فنگر دے کے دنی اور پاسپورٹ لے سکتے ہیں، کوئی بھی اتنا بڑا لینتھی پروسیس نہیں ہے۔ اب یہاں پہ ایک اہم بات آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا چلوں، اگر والدین کو پاسپورٹ مل چکے ہیں، اسپین کی نیشنلٹی مل چکی ہے، اس کے بعد آپ بچوں کی آپ نے نیشنلٹی اپلائی کرنی ہے، تو پھر آپ نے اپنا جو تمام ریکارڈ ہے اسپین والا، نئے نام اور نئے اپلیدو سارا، تو وہ بچوں کے ساتھ ایڈ کروانا ہے۔ اور اگر بچوں کو پہلے مل چکی ہے اور والدین کو بعد میں نیشنلٹی ملتی ہے، ظاہر ہے بچوں کے ناموں کے ساتھ جو اپلیدو ہے وہ پہلے ناموں والی اپلیدوس لگیں گی، تو یہاں پہ دو آپشن ہے، آپ بعد میں بچوں کے بھی اپلیدوس اپنے اپلیدوس کے ساتھ سیم کروا سکتے ہیں، اور نہیں بھی کروا سکتے تو کوئی بھی بائی لا اس میں پرابلم نہیں ہے۔ اور اگر آپ کروانا چاہتے ہیں تو آپ نے سمپلی رجسٹر سول جانا ہے اور ان کے برتھ سرٹیفکیٹ نئے ایشو کروا کے پولیس یا نیشنل جا کے ان کے نئے دنی اور پاسپورٹ بنوا لینے، جن پہ ان کے نئے اپلیدو اور نام ساری چیزیں نئی آ جائیں گی، جو کہ آپ کے اس وقت کرنٹلی تمام ڈیٹا آپ کا دنی پہ اور پاسپورٹ پہ وہی ان کا آنا شروع ہو جائے گا۔ اگر اس کے علاوہ بھی آپ کے ذہن میں بھی کویشچن ہو تو آپ کمنٹ کر سکتے ہیں۔ یہ تمام انفارمیشن تھی جو میں نے سمجھا کہ آپ مختلف کمنٹس میں پوچھ رہے ہیں۔ انگلینڈ انلیگل امیگرینٹس کی گرفتاریاں ڈپورٹ روح پوش ہو رہے ہیں، فرار ہو رہے ہیں آئرلینڈ کی طرف، اور بہت سارے جو ہائی پروفائل امیگرینٹ ہیں، خاص طور پہ جو سائلم سیکر ریفیوجی ہیں، ان کو پکڑ کے روانڈا بھیجا جا رہا ہے۔ یہاں پہ چند ایک اہم ڈیولپمنٹس ہیں جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ ایک تو جو امیگرینٹس کے تحفظ کے لیے مختلف آرگنائزیشنز ہیں، ان کی طرف سے ہائی الرٹ جاری کیا گیا ہے کہ یو کے کی حکومت جو ہے یہ ان ممالک کے امیگرینٹ کو بھی پکڑ کے روانڈا سینڈ کر رہی ہے، جن ممالک میں کافی زیادہ پرابلم ہے امیگرینٹ کو، خاص طور پہ انہوں نے افغانستان کا نام لیا ہے اور شیم فل کا نام استعمال کیا ہے کہ جو حکومت ہے اس کو شیم جو ہے وہ فیل کرنی چاہیے، یعنی کہ شرم آنی چاہیے کہ وہ ان ممالک کے باشندوں کو بھی سینڈ کر رہی ہے جن ممالک میں کافی زیادہ مسئلے مسائل ہیں، ایک قسم کا سول وار جیسا، وہاں پہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن اس طرح کے الزامات لگا رہی ہیں وہ آرگنائزیشن ہے، ان کے امیگرینٹ کو بھی سینڈ کیا جا رہا ہے۔ تو یہاں پہ یہ بتاتا چلوں کہ وہاں پہ انلیگل امیگرینٹس کے گرد گھیرا کافی تنگ ہے، کیونکہ وہاں پہ تمام انلیگل جانے والے ازیل اسائلم اپلائی کرتے ہیں، ان تمام کو پکڑا جا رہا ہے اور بھیجا جا رہا ہے، بالتفریق بھیجا جا رہا ہے، اور سڑکوں پہ، گلیوں میں، روڈز پہ، گھروں میں چھاپے مارے جا رہے ہیں، گھروں سے پکڑا جا رہا ہے، لوگ اگر بتاتے ہیں ان کو انعام دیا جاتا ہے اور ان کو اسائلم سیکرز وہاں سے پکڑ کے ڈپورٹ سینٹر بھیج دیے جاتے ہیں۔ اس وجہ سے انلیگل امیگرینٹس کو بہت زیادہ بی کیئرفل رہنے کی ضرورت ہے یو کے میں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں اسپین میرج سرٹیفکیٹ اہم پروسیس معلومات۔ اسپین میرج سرٹیفکیٹ میں جو میں نے دیکھا ہے کافی دوست پریشان ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ یہاں پہ سب کچھ جو ہے وہ الٹا چل رہا ہے، اور ایک دو کمنٹ ایسے آئے ہیں، انہوں نے کہا کہ کچھ لوگوں کو 7-8 مہینے میں مل رہا ہے اور کچھ لوگ 18 مہینے ویٹ کر رہے ہیں برتھ سرٹیفکیٹ، میرج سرٹیفکیٹ ان کو نہیں مل رہا، یہ کیا وجوہات ہیں۔ یہاں پہ یہ بتاتا چلوں جن لوگوں نے اسپین ایمبیسی میں اپنی ہوم کنٹری میں میرج سرٹیفکیٹ اپنے بچوں کا تمام کا اپلائی کیا اور اپنا جو تمام پروسیس کر رہے ہیں، ان کا پروسیس جو ہے وہ اس وجہ سے بھی لینتھی ہے کہ وہ بیچ میں جو ایمبیسی ہے اس کا پروسیس انٹر ہو رہا ہے، اس وجہ سے ان کا ڈبل ٹائم لگ رہا ہے۔ اگر آپ نے وہاں پہ ہوم کنٹری میں رہتے ہوئے اپنے بچوں کے برتھ سرٹیفکیٹ تمام چیزیں اپلائی کی ہیں تو پھر ظاہر ہے ان کو ڈبل ٹائم لگے گا، اس وجہ سے ہی ٹائم لگ رہا ہے۔ جو اسپین کے اندر رہتے ہوئے اپلائی کر رہے ہیں ان کے 7-8 مہینے 9 مہینے میں جو ہے میرج سرٹیفکیٹ بن کے آ جاتا ہے۔ اس وجہ سے یہ کنفیوژن بالکل ٹھیک نہیں ہے کہ ٹائم جو ہے وہ ڈبل کچھ لوگوں کا لگ رہا ہے، کچھ کا کم لگ رہا ہے، یہ صرف اس وجہ سے لگ رہا ہے جو آپ نے ہوم کنٹری میں اپلائی کی ہے وہاں پہ ڈبل ٹائم لگ رہا ہے، اور جو اسپین کے اندر آپ اپلائی کر رہے ہیں وہاں پہ 8 مہینے 9 مہینے میں آپ کا میرج سرٹیفکیٹ جو ہے بن کے آ رہا ہے۔ اس کے بعد جن کے انٹرویو ہو رہے ہیں ان کا بھی زیادہ ٹائم لگ رہا ہے، جن کے انٹرویو نہیں ہو رہے ان کا بھی ٹائم ہاف کا فرق پڑ رہا ہے، ان کا ٹائم کم لگ رہا ہے۔ اب دوستو آخر میں بات کرتے ہیں
اسپین اسائلم سیکر اور ریفیوجی کا سیتا سسٹم کافی زیادہ کنفیوژن کا شکار ہے. دوبارہ سے 1,000 یورو تک سیتا مل رہا ہے. اس پہ کافی بڑا ایکشن آرٹیکل آیا اور اس پہ آنے والے وقت میں ایکشن ہو سکتا ہے. اصل میں یہاں پہ سیتا مافیا پہ قابو پانا انتہائی مشکل ہو چکا ہے اور وہ اتنے زیادہ سافٹ ویئر کا استعمال کر رہے ہیں کہ اگر پولیس ایک دو سافٹ ویئر پکڑتی ہے تو وہ نئے لانچ کرتے ہیں. اور اب انہوں نے ڈائریکٹ سیتے بیچنے کی بجائے آگے اپنے ایجنٹ رکھ لیے تاکہ ان تک نہ پہنچا جا سکے. لیکن کافی زیادہ تحقیقات جاری ہیں اور آنے قریب آپ دیکھیں گے نیشنل پولیس مختلف شہروں میں مختلف ایریا میں لوگوں کو پکڑے گی جو سیتے اتنے مہنگے سیل کر رہے ہیں. اور اس کے بعد امید ہے کہ جس طرح خیریہ کے باقی پروسیس کے سیتے کو آسان کیا گیا اور ایزی کیا گیا، اب عام آدمی عام لوگ نکلوا سکتے ہیں، اسی طرح یہ بھی آنے والے وقت میں دوبارہ سے روٹین پہ آ جائیں گے. لیکن فی الحال کافی زیادہ مسئلے مسائل سیتے نہیں نکل رہے اور صرف ایجنٹ مافیا ہی سیل کر رہا ہے. تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن. میرے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.